والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آخرت کا اجر تو مہاجرین کے لیے جو ملے گا وہ تو بہت بڑا ہے. لو کانوا یعلمون, اگر وہ جانے. الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون, یہ مہاجرین کون ہیں, یہ اللہ والے کون ہیں جن کو آخرت میں بہت بڑا اجر ملنے والا ہے. الذین صبروا, جنہوں نے صبر کیا. وعلی ربہم یتوکلون, اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں, اپنے رب پر توکل کرتے ہیں. وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم, تو صبر کب آسان ہوتا ہے؟ اپنے رب پر توکل کرنے سے صبر آسان ہوگا. الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون, جو صبر کرتے ہیں اور اپنے رب پر توکل کرتے ہیں, رب پر توکل کرتے ہیں. بیوی مر گئی, اب کپڑے کون دھو کے ڈالیں گے؟ ضرور چلی گئی ہے, کپڑے کون دھو کے ڈالیں گے؟ کھانا کون پکا کے دیں گے؟ روزانہ اڈلی کون بنا کے دیں گے؟ چیلے کون تیار کریں گے؟ کیا ہوگا؟ رب انتظام کرے گا. بیوی نہیں تو کیا ہوا؟ جس نے فرما برداری, فرما بردار بیوی عطا کی, وہ تو زندہ ہے, وہ تو مرا نہیں نا. جورو مر گئی, اللہ تو نہیں مرا, وہ تو زندہ ہے. وہ حی لا یموت, موت اس کے قریب نہیں پہنچ سکتی. بہو چھوڑ کے بھاگ گئی, تو بھاگنے والی ہے. اسے تم نے رہنے والی کیوں سمجھا؟ شادی کے ساتھ بیٹا بہو چلے گئے, تو جانے والے تھے, رہنے والے تم نے سمجھا, تم بے وقوف. بہو لے کے چلے گئی بیٹے کو, روتا کیوں ہے؟ اللہ تو ہے. صبر صبر نہیں رہتا, صبر مشکل نہیں ہوتا, مشکل نہیں رہتا. اللہ رب بھی ہمت, جب رب کو یاد کیا تو صبر میں مزہ ملتا ہے. کچھ بھی نہیں گیا, جب رب ہے تو کیا گیا. دیکھیے بھائی, راسخ شاہ صاحب کے بیٹے کی شادی, محدین بھائی بھی آئے, شوکت بھائی بھی آئے, میں بھی گیا, ہمارے کیا نام ہے بشیر بھائی بھی آئے, جبار بھائی بھی آئے. کوئی تہنیت پڑھ رہا ہے, کوئی چھوارے لٹا رہا ہے, کوئی گلے مل رہا ہے. بڑی دھوم دھام سے شادی کی ہیں, بڑی دھوم دھام سے شادی. شب شب یہ دف والوں کو بلایا, گانے والے گا, یہ کیا کہتے ہیں, جو بھی کرنا تھا کیا. خوشیاں منائی گئیں, نان ویج کا انتظام بھی تھا, ویج کا بھی انتظام تھا, یہ بھی تھا, وہ بھی تھا, وی آئی پیز بھی آئے, مظہر حسین صاحب بھی آئے, سب تحفے دے رہے. بڑی دھوم دھام سے شادی ہوئی, سب خوشیاں ہوئی, سب ہوا. اس کے بعد ولیمہ ہوا, شادی بھی ہوئی, شادی میں بھی مجمع تھا, ولیمہ بھی تھا. اس کے بعد ودائی شاہ صاحب بھی چلے گئے, محمد علی بھائی, ولیمہ ہوتے سب چلے گئے. راشد شاہ صاحب کا بیٹا روتا کیا, سب چلے گئے نا. ارے بیوی تو ہے نا, نہیں سمجھ میں, یہ اس کے لیے سب جمع ہوئے تھے, چلے جائیں چلے جائیں, مجھے کیا ہے. یہ مل گئی نا, آپ سمجھ رہے ہیں. اللہ والا بولتا ہے مولا تو میرے ساتھ ہے, وہ ونحن اقرب الیہ من حبل الورید, وہ تو میرے ساتھ ہے, وہ تو میرے ساتھ نہیں چھوڑ سکتا نا. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم جانتے ہیں انسان کے دل میں اس کا نفس کیا کیا وسوسے ڈالتا ہے. ونحن اقرب الیہ من حبل الورید, اس کی شہرت سے زیادہ ہم اس سے قریب ہیں, ہم اس سے دور رہنے والے نہیں, ہم کو اس سے دور رہنا پسند نہیں. تو سب چلے گئے چلے گئے, یہ ساتھی تو ساتھ نہیں چھوڑتا. اور ساتھ میں مزہ ہے تو اس کے ساتھ میں مزہ ہے. ارے کیوں کسی کے پاس چلا گیا, جانے دو بھائی, مجھے کیا. جانے والے گئے, یہ تو نہیں گیا نا. یہ اگر یہ چلی جائے, میری دلہن اگر چلی جائے تو رونا ہے, یہ تو جانے ہی والے. تو دنیا تو چھوٹنے ہی والی ہے, یہاں کے دوست تو رخصت ہونے ہی والے ہیں, بچھڑنے والے ہیں یہ سب دوست. یہ دوست تو بچھڑنے والا نہیں. تو صبر آسان ہو جاتا ہے جب مولا کی طرف نظر جاتی ہے. اللہ الذین صبروا علی ربہم یتوکلون.